अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम सामीन गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपाया लुत्फ़ व करम कि जिसके फ़ज़ल व एहसान से हमें ईमान और इस्लाम की अज़ीम दौलत नसीब हुई। आज की इस नशिस्त में हम ज़ुहद व वरा के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। ज़ुहद व वरा हमारे असलाफ़ के अंदर और सल्फ़ सालिहीन के किरदार का और उनके अखलाक का एक इंतहाई अहम हिस्सा होता था, और आज भी अगर हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत को पाना चाहते हैं तो ज़ुहद व वरा वो रास्ता है जिस पर चल कर हम अपनी गुफ्तगू को और अपनी ज़िंदगी को हिकमत से भरपूर बना सकते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का जब हम जायज़ा लेते हैं तो दुनिया से बेरग़बती और इस दुनिया के अंदर अपने आप को इन्वॉल्व न करना, ये हमें हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसकी तलकीन की कि दुनिया को इंसान इस तरह गुजारे कि वो यहाँ दिल न लगाए बल्कि अपने मालिक के साथ अपने दिल को लगाए और दुनिया से बेरग़बत रहे। हथ कारवल दिल यारवल, यानी दुनियादारी के जो फ़राइज़ अल्लाह ताला ने इंसान पर लाज़मी करार दिए हैं वो तो सर अंजाम दे, मगर इस दुनिया के होकर न इंसान रह जाए। ये वो बुनियादी तालीम है जो हमें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से मिलती है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी का जब हम जायज़ा लेते हैं तो नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 40 रातें ऐसी गुज़रती कि घर में न चूल्हा सुलगता और न चिराग जलता। सारी चीज़ों के होने के बावजूद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़ुहद के बुलंद मर्तबे पर फ़ाइज़ नज़र आते हैं। और ज़ुहद की तारीफ़ क्या है, इस हवाले से हज़रत सुफ़ियान बिन उयैना रहमतुल्लाह अलैह फ़रमाते हैं कि लफ्ज़ ज़ुहद के अंदर 3 हर्फ हैं, ज़ा, हा और दाल। वो बयान करते हैं कि ज़ुहद ज़ा से ज़ीनत दुनिया को तर्क करना है और हा हवाए नफ्स अपने दिल की ख्वाहिश को छोड़ना मुराद है, और दाल से तमाम दुनिया को तर्क करना मकसूद है। अब जब इंसान इन तीनों मराहिल को यानी ज़ीनत दुनिया से, हवाए नफ्स से और तमाम दुनिया को तर्क कर देता है, तमाम दुनिया को तर्क करने का मतलब हरगिज़ अपने फ़राइज़ की अदायगी से भागना नहीं मुराद है, बल्कि इस दुनिया के अंदर अपने आप को हद से ज़्यादा मशगूल कर लेना कि इसी दुनिया का हो के रह जाए, ये मुराद है। ज़ुहद की अक़साम बयान करते हुए हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला फ़रमाते हैं कि ज़ुहद 3 किस्म का है। पहली किस्म ज़ुहद की ये है कि इंसान हराम उमूर से बेज़ार हो जाए, और ये ज़ुहद फ़र्ज़ है कि जिन उमूर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान पर हराम करार दिया है वो उनसे अपने आप को बेज़ार कर ले। दूसरा ज़ुहद वाजिब यानी मुश्तबा उमूर से बचना है, जिनमें हराम और हलाल होने की इंसान को ख़बर ना हो, कि वो उमूर जिनके अंदर मुश्तबहात हैं, यानी शुबा है कि हलाल चीज़ है या हराम चीज़ है, ये वाजिब ज़ुहद है। और तीसरी किस्म ज़ुहद की सुन्नत है, यानी ऐसी हलाल चीज़ों से बचना जो बेफ़ायदा हों और नुकसान वाली हों, उनसे बचना। ये ज़ुहद वो ज़ुहद है जिसे सुन्नत करार दिया गया है। जब हम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का जायज़ा लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी में हमें ये बात बड़े ही अच्छे अंदाज में मिलती है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जितना माल व दौलत आ जाता आप उसे शाम होने से पहले तक़सीम फ़रमा देते। और सुनन इब्न माजा में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इंतहाई अहम फरमान हमारे पेश नज़र रहना चाहिए। आपने फरमाया, इन्नमा आना वद्दुनिया कराकिबुन इस्तज़ल्ला तहता शजरतिन सुम्मा राहा व तरकहा।
حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ میری اور دنیا کی مثال اس سوار کی سی ہے جو کسی سایہ دار درخت کے نیچے آرام کرے پھر اس کو چھوڑ کر چل دے۔ یعنی اس دنیا کو ایک مسافر کی طرح استعمال کرنا چاہیے کہ تھوڑی دیر کے لیے انسان کا اس میں قیام ہوتا ہے اور پھر انسان اگلی منزل کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث پاک سے ہمیں بات معلوم ہوتی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی زاہدوں کے سردار تھے۔ وہ بالوں کے کپڑے پہنتے تھے اور درختوں کے پتے کھاتے تھے۔ ان کا نہ کوئی گھر تھا، اور جو بھی آپ کی زندگی تھی وہ اس طرح کی زندگی تھی کہ دنیا میں آپ نے اپنے دل کو نہیں لگایا تھا۔ آپ دوسرے روز کے لیے کھانا نہیں جمع کرتے تھے، جس جگہ شام ہوتی وہیں پہ سو جاتے۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام یعنی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے حواریوں سے فرمایا کرتے تھے کہ میں تمہیں سچ کہتا ہوں کہ راکھ سے ملا ہوا جو کا بورا کھانا اور کتوں کے ساتھ کوڑوں پر سونا اور سخت ٹاٹ کے کپڑے پہننا اس شخص کے لیے بہت کافی ہے جو مر جائے گا۔ یعنی انسان کے انجام کی طرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام توجہ دلا رہے ہیں کہ انسان کو کھانے کے لیے تھوڑی سی خوراک کی ضرورت ہے، بہت زیادہ زاد راہ اس دنیا میں انسان کو نہیں چاہیے۔ لیکن بدقسمتی ہماری کہ آج ہمارا پورا فوکس ہی اس بات پر ہوتا ہے کہ ہم دنیا میں رہنے کے لیے بہت زیادہ وسائل کو جمع کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور شاید ہمارا خیال ہوتا ہے کہ ہم نے ہمیشہ اس دنیا میں رہنا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے کبھی بستر نہیں بنایا، نہ تکیہ اور نہ ہی پیالہ۔ ایک دفعہ آپ علیہ السلام نے سر کے نیچے اینٹ رکھ لی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس آئے اور کہنے لگے، اے عیسیٰ علیہ السلام، کیا دنیا کو ترک کرنے کے بعد پھر دنیا کی طرف راغب ہونے لگے ہو کہ اینٹ کا تکیہ رکھا ہے؟ اب یہ دیکھیے کہ اینٹ کا تکیہ بنایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، تو اس کے اوپر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف سے ان کے لیے یہ پیغام آیا۔ یہ آپ کا معمول بن چکا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کہ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے بیٹھے سو جاتے اور باقی وقت اللہ کی عبادت میں گزارتے تھے۔ یہ تو حال ہے انبیاء کرام علیہم السلام کا، اور یہ حال ہے سلف صالحین کا، جنہوں نے اپنے آپ کو دنیا میں گم کر کے نہیں رکھا، بلکہ اپنے آپ کو اپنے مالک کی یاد میں ہر وقت لگائے رکھا۔ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر تمام دنیا میرے قبضہ میں ہو تو بھی میں خوش نہ ہوں، اور اگر کوئی مجھ سے تمام دنیا چھین کر لے جائے میں اس کا پیچھا نہ کروں اور اس پر غم زدہ بھی نہیں ہوں گا۔ آپ مکہ میں پانی پلا کر گزارا کیا کرتے تھے، اور آپ کے پاس ایک اونٹ تھا جس پر پانی لایا کرتے اور بیچتے، اور اس سے آپ کے اہل و عیال کا گزارا چلتا تھا۔ یہ حضرت فضیل بن عیاض کی کہانی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ابو سلیمان درانی، بلکہ بعض جگہ پہ ابو سلیمان دارانی آپ کے نام کے ساتھ لقب آیا ہے، وہ فرماتے تھے کہ آدمی پر واجب نہیں کہ وہ اپنے اہل و عیال کو زہد پر مجبور کرے۔ یعنی یہ واجب نہیں ہے کہ انسان اپنے اہل و عیال کو بھی زہد پر مجبور کرے، بلکہ انہیں اس کی ترغیب دے، اگر مان جائیں تو خیر، ورنہ خود زاہد ہو جائے اور ان کے لیے ضروریات مہیا کر دے۔ کہ یہ زہد، دنیا کا زہد یعنی دنیا اختیار کرنا، یہ واجب نہیں ہے۔ اس کی ترغیب دے، کوئی اس کی طرف آتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ان کی جو بنیادی ضروریات زندگی ہیں جو انسان پر فرض کی گئی ہیں، ان کی ادائیگی انسان پر لازم ہے۔ حضرت ابو سلیمان دارانی بیان کرتے ہیں کہ ہر وہ چیز جو تجھے پروردگار کی یاد سے روکے، خواہ وہ اہل و عیال ہوں یا مال وغیرہ، وہ تیرے لیے منحوس ہے۔ یعنی وہ جو چیز اللہ کی یاد سے انسان کو دور کر دے وہ نحوست کا باعث ہے۔ ہم اپنی زندگیوں کا اگر جائزہ لیں تو بہت ساری چیزیں ہمیں اللہ کی یاد